سی سی پی لاہور ضلع کار حمید کا تھانہ گوال منڈی پولیس اسٹیشن کی زیر تعمیر تین منزلہ عمارت کا دورہ۔ سی سی پی لاہور نے کہا کہ پولیس اسٹیشن گوال منڈی کی طرح لاہور کے پرانے تھانوں کو بھی مرحلہ وار اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ دو کنال سے زائد رقبے کی نئی عمارت پر 45 ملین روپے لاگت آ چکی ہے اور سی سی پی لاہور نے تعمیراتی کام پر اطمینان کا اظہار بھی کیا۔